سامعین ناظرین، انفیکشن کنٹرول سوسائٹی آپ کی صحت کو بہتر رکھنے کے لیے مضامین آپ کی سماعت کے لیے پیش کرتی ہے. جدید طبی علاج معالجے کی وجہ سے انسان کی اوسط عمر کا دورانیہ بڑھتا جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ معاشرے میں بوڑھے افراد کی شرح تعداد بڑھ گئی ہے. عموماً کہا جاتا ہے کہ بڑھاپا اپنے ساتھ بہت سے مسائل بھی ساتھ لے کر آتا ہے، حتیٰ کہ ان کو اور ان کی بنا پر لوگ ضعیف اور لاغر اور بے بس زندگی گزارنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. بڑھاپے کی یہ حیثیت سے بچنا ہے تو ورزش کو معمول بنا لیں. اس لیے ضروری ہے کہ بڑھاپے میں صحت مند رہنے کے لیے جو اقدامات کیے جانے چاہیے، ان کا ہر فرد کے لیے جاننا اور ان پر عمل پیرا ہونا ضروری ہے، تاکہ بڑی عمر میں بھی جسمانی اور ذہنی طور پر چاقو چوبند رہا جا سکے. نیز روزمرہ معمولات کے انجام دہی میں بھی مشکل نہ ہو، لیکن یہ اسی وقت ممکن ہے کہ لڑکپن، جوانی کے ادوار ہی سے جسم کو بیماری سے بچانے اور اس کو تندرست رکھنے کے اقدامات کی جائیں. یعنی کہ طرز زندگی کو بدلنا انتہائی ضروری ہے، اور وہ شروع سے ہی اگر عادت ہوگی تو انسان جو ہے بڑی عمر میں پہنچنے کے اوپر بھی ان عادات کی وجہ سے اپنے آپ کو بیماریوں سے بچا سکتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ورزش کو اپنا معمول بنائیں اور بڑی عمر میں پہنچنے کی وجہ سے جو مسائل پیدا ہو جاتے ہیں ان سے بچیں.